आंध्र प्रदेश की साबिक राजधानी करनूल में। इसका कदीम नाम था कमर नगर। नाज़रीन, कमर नगर को औलिया अल्लाह का मस्कन कहा जाता है। ये वो मकाम है जहाँ पर 52 औलिया ने खिदमात अंजाम दी हैं। इश्क व मोहब्बत दीन इस्लाम की खिदमात यहाँ पर अंजाम दी गई हैं। इस वक्त हम खड़े हैं बारगाह लौबाली में। नाम नामी हज़रत सैयद शाह लतीफ़ शाह लौबाली रहमतुल्लाह अलैह। आप मुंसलिक हैं हुज़ूर सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ताला के सिलसिले से, और आप औलाद में से हैं हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की। ये 385 साला हज़रत की खिदमात है यहाँ पर। आइए, क्या तारीख़ी अहमियत है इस बारगाह की, हम नज़र डालते हैं। अल्लाह ताला ने अपने बंदों की हिदायत के लिए सबसे पहले नबियों को भेजा। जब नबूवत का सिलसिला खातिमुन नबीन हज़रत सैयदना अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हुआ तो उसके बाद खुलफाए राशिदीन मुतमक्किन हुए इस मनसब पर। उसके साथ ही जब खुलफाए राशिदीन का सिलसिला ख़त्म हुआ तो औलिया इकराम ने इस मनसब को अपनाया और लोगों की रुश्द व हिदायत को अपना असल काम समझा। औलिया इकराम का सिलसिला पूरी दुनिया में फैला हुआ है। इस सिलसिले में हिंदुस्तान को ये शर्फ हासिल है कि यहाँ पर बड़े बड़े औलिया इकराम को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से मुतमक्किन होने का मौका सरफराज हुआ। इन्हीं में से बहुत बड़ी शख्सियत वारिस आले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबीर मौला अली करमल्लाहु वजहू नूर चश्म बुतूल रदी अल्लाह अन्हा, बहारे चमनिस्तान हसन रदी अल्लाह अन्हु, नूर शबिस्तान हुसैन रदी अल्लाह अन्हु, जिगर गोशे महबूब सुबहानी सैयदुल अबदाल सुल्तानुल फ़ुक़रा हज़रत सैयदना सैयद शाह अब्दुल लतीफ़ क़ादरी हैदरी हमवी अल मुलक़्क़ब वल मुख़ातिब मिनल्लाहि ताला बिलाउबाली क़द्दसल्लाहु सिर्रहु का तज़किरा यहाँ पर किया जा रहा है। दक्कन के इलाकों में हुज़ूर सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के औलाद अमजाद में से 7 बुजुर्ग ऐसे हैं जिनको सब क़ादरिया के नाम से पहचाना जाता है। सब क़ादरिया को सब सैयारा भी कहते हैं। यहाँ पर सैयदुल अब्दाल हज़रत सैयदना सैयद शाह अब्दुल लतीफ़ लौबाली अल क़ादरी अल हैदरी अल हमवी क़द्दस सिर्रहु के हालात व सवाने और वाक़यात को पेश किया जा रहा है। बफ़ज़ल ताला ज़माने क़दीम ही से आपके तज़किरे की तदवीन व किताबत और तरतीब व इशाअत का सिलसिला जारी रहा। आपके तज़किरे मुबारका के मौजू पर आप छठी पुश्त में सरकार लौबाली के पुत्र इसमें गिरामी हज़रत सैयद शाह अब्दुल लतीफ़ क़ादरी है हमाह में तवल्लुद हुए, इसलिए हमवी कहलाते हैं। मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा करमल्लाहु वजहू के वारिस हाल होने की वजह से आपको हैदरी भी कहा जाता है। अल्लाह ताला की जानिब से आपको सैयदुल अब्दाल और लौबाली का लक़ब अता हुआ। अल्लाह ताला के सिवा किसी की परवाह न करने की वजह से आपके रब ने आपको लौबाली का लक़ब अता किया। जब आप करनूल तशरीफ लाए थे तो फ़ुक़रा की एक कसीर तादाद आपके हमराह थी। आपके नाम लेवाओं में और हल्का बगोशों में बड़े कामिल फ़कीर गुजरे हैं। आप 15वीं पुश्त में हज़रत सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के साहिबजादे होते हैं। सरकार लौबाली ने अपने वालिद बुजुर्गवार के दस्ते हक़ परस्त पर सिलसिले क़ादरिया आलिया में बैत की थी और उन्हीं के मुक़द्दस हाथ से क़ादरिया सिलसिले की खिलाफत का ख़िरक़ा पहना था। आपने अपने एक हम जद बुजुर्ग हज़रत सैयदना सैयद शाह अहमद क़ादरी हमवी क़द्दस सिर्रहु से भी इक्तिसाब फैज़ किया और उनसे भी सिलसिले क़ादरिया आलिया में खिलाफत व इजाज़त हासिल की। सरकार लौबाली सैयदना सैयद शहाबुद्दीन अबू सालेह अहमद क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह के छठी पुश्त में साहबजादे होते हैं। आपके हिंदुस्तान तशरीफ लाने से पहले के अक्सर हालात पर्दे खिफा में हैं। चंद अहम बातें मालूम हैं कि आपकी विलादत कहाँ हुई, परवरिश कहाँ हुई। आप मादरजात वली थे। बचपन ही से कश्फ हासिल था। जिंदगी मामूल के मुताबिक गुजर रही थी। आप अपने वतन और अपने माहौल में बिल्कुल मुतमईन थे। खुश व खुर्रम जिंदगी गुजर रही थी। हिजरत से कब्ल चचाजाद बहन से आपका रिश्ता तय पाया था, लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। कुदरत आपसे एक बहुत बड़ा काम लेना चाहती थी। एक बड़े मकसद के लिए आपको मुंतखब किया गया था। चुनांचे इशारे बातिनी पाकर उनफवाने शबाब में आपने हिजरत फरमाई। हम्मा जैसे ठंडे मकाम से निकलकर करनूल जैसे गर्म और पथरीले मकाम पर जिंदगी गुजारना, दोस्त अहबाब रिश्तेदार घरदार सब कुछ छोड़कर एक ऐसे मकाम की तरफ हिजरत करना जहां कोई चीज़ वजह कशिश न हो, एक इम्तिहान था। इस्लाम की तबलीग व दावत, मकासद इस्लाम की नशर इशात और तालीमात इस्लाम की तरवीज व इक़ामत के लिए अपने वतन अजीज़ को छोड़ दिया। हिंदुस्तान तशरीफ लाए। ऐसे इलाके को अपना मैदान अमल बनाया जहां जलालत व जहालत के गुप अंधेरे थे।
سرکار لاؤبالی رحمۃ اللہ علیہ قدس سرہ عین عالم شباب میں ہندوستان تشریف لائے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت شاہ لطیف لاؤبالی اور حضرت میاں حسین بغدادی جو لنگر ہاؤس حیدرآباد میں ہیں، ایک ساتھ سلطان ابراہیم قطب شاہ کے زمانے میں ہندوستان تشریف لائے۔ پہلے کرنول کا نام کندنول تھا۔ جب یہاں مسلمانوں کی حکومت قائم ہوئی تو قمر نگر کہلایا، موجودہ نام کرنول ہے۔ یہاں قدیم زمانے سے صوفیوں کا اور اہل عرفان کا بہت چرچا رہا۔ اس شہر میں کئی اکابر بزرگان دین آرام فرما ہیں۔ جس وقت آپ کرنول تشریف لائے تھے اس وقت یہاں کفر کا اندھیرا تھا۔ کچھ بزرگان دین پہلے تشریف لا چکے تھے لیکن ابھی بہت کام باقی تھا۔ اس زمانے میں یہاں مسلمانوں کو عزت کی نظر سے نہیں دیکھا جاتا تھا۔ آپ کی کرنول تشریف آوری کے بعد جب آپ نے راجا کی مری ہوئی لڑکی کو بحکم الہی زندہ کیا تو راجا اور رعایا کی ایک بہت بڑی تعداد داخل اسلام ہوئی۔ لوگ مسلمانوں کو قد کی نظر سے دیکھنے لگے۔ اسلام کو سر بلندی ملی۔ کرنول میں وجے نگر حکومت کا آخری گورنر راجا گوپال حکمران تھا۔ اس کی اکلوتی لڑکی سانپ کے ڈسنے سے فوت ہو گئی۔ اہلونوت کے طریقے کے مطابق جنازہ لے جایا جا رہا تھا۔ آپ کی نظر پڑی، آپ نے پوچھا کیا یہ کوئی خوشی کا موقع ہے؟ تو خادموں نے جواب دیا نہیں، بلکہ یہ راجا کی اکلوتی لڑکی کی میت ہے۔ آپ نے فرمایا جا کر اس راجا سے پوچھو کہ اگر اس کی لڑکی اللہ کے حکم سے زندہ ہو جائے تو کیا وہ اسلام قبول کرے گا؟ خادموں نے یہ پیغام راجا کو پہنچایا۔ راجا راضی ہو گیا۔ جب میت سامنے لائی گئی تو آپ نے ایک نقش لکھا اور پرندے کی گردن میں باندھ کر اڑا دیا۔ کچھ دیر میں طرح طرح کے سانپ نمودار ہونے لگے۔ مسجد کا صحن سانپوں سے بھر گیا۔ لوگ پریشان ہونے لگے تو آپ نے اطمینان دلایا کہ سانپ کسی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ آخر ایک کالے سانپ پر سوار ہو کر ایک سفید سانپ نمودار ہوا جس کی آنکھیں بجلی کی طرح چمک رہی تھیں۔ وہ سانپوں کا بادشاہ تھا۔ سانپ بھی حاضر ہوا جس نے لڑکی کو ڈسا تھا۔ آپ نے اس کو حکم دیا کہ زہر واپس چوس لے۔ سانپ زہر واپس چوس کر خود مر گیا اور لڑکی زندہ ہو گئی۔ آپ کی خانقاہ میں کوئی مہمان آتا تو آپ اس کی مہمان نوازی فرمایا کرتے، اس کے کھانے پینے کا انتظام فرمایا کرتے، چاہے وہ کسی مذہب کا ہو۔ سیاحت کرتے ہوئے ایک جوگی آپ کی خانقاہ میں آیا۔ آپ نے مسلسل 4 دن تک اس کے کھانے کا انتظام کیا جس سے وہ بے حد متاثر ہوا۔ اس بیراگی نے اپنے استاد سے ایک ایسی کمان حاصل کی تھی جو بہت عجیب و غریب تھی۔ 30 سال کی کوشش کے بعد اس کے استاد کو وہ کمان حاصل ہوئی تھی تو اس بیراگی کو ملی تھی۔ اس نے کہا کہ اس کمان سے تیر چلا کر جہاں تیر گرے وہاں کی تھوڑی سی مٹی کھودی جائے تو 2000 روپے نکلیں گے۔ جتنے تیر پھینکے جائیں گے اتنے 2000 ملیں گے۔ آپ نے اس سے پوچھا کیا واقعی تم نے یہ کمان مجھے دے دی ہے؟ تو اس نے عرض کیا کہ بے شک یہ کمان میں نے آپ کو دے دی۔ آپ نے 3 مرتبہ اقرار لیا، پھر کمان کو اس زور سے کھینچا کہ 2 ٹکڑے ہو گئی۔ بیراگی بہت افسوس کرنے لگا اور جھگڑا کرنے لگا، ضد شروع کر دی کہ میری کمان مجھے واپس دی جائے۔ آپ نے فرمایا کہ کمان جب مجھے دے دی گئی تو پھر تمہارا کیا اختیار باقی رہا؟ وہ نہیں مانا، 1 گھنٹے تک تکرار کرتا رہا۔ آخر آپ نے فرمایا کہ تجھے 2000 تو کیا 1 لاکھ تک کی کمان مل سکتی ہے۔ آپ نے ایک پرچے پر لکھا من عبداللطیف، یعنی عبداللطیف کی طرف سے۔ پھر فرمایا کہ کسی بڑے گول پتھر کے پاس جا کر یہ پرچہ دکھا اور قدرت کا تماشا دیکھ۔ بیراگی ایک بڑے گول پتھر کے پاس گیا اور اس پتھر کو یہ پرچہ دکھایا۔ فوراً کیا دیکھتا ہے کہ پتھر میں دروازہ ہے۔ دروازہ کھلا، عرب کی شکل کے 2 شخص اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو اندر لے گئے۔ اس کو عجائبات غیبی نظر آنے لگے۔ پھر اس کے سامنے ان لوگوں نے ایک کمان لائی اور کہا کہ یہ 2000 کی ہے۔ دوسری کمان پیش کی، کہا کہ یہ 4000 کی ہے۔ اس طرح ایک وقت میں 1 لاکھ روپے تک حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ باہر نکل کر کیا دیکھتا ہے کہ پھر وہی بڑا گول پتھر ہے۔ اس نے سرکار لاؤبالی کے ہاتھ پر بیعت کی اور بقیہ زندگی آپ کے قدموں میں گزار دی۔ یہاں پر 50 سال پہلے اس عمارت کی تعمیر کی گئی تھی۔ اس سے قبل یہ عمارت بالکل کھلی تھی اور بالکل آسمان کے نیچے بارگاہ مولا موجود تھی۔ حضرت شاہ لطیف شاہ لاؤبالی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ مرجع خلائق ہے۔ اس وقت ہندو مسلمان ہر کوئی یہاں پر حاضری دیتا ہے اور اپنی مرادیں پاتا ہے۔ لیتے ہیں ایک مختصر سا وقفہ، وقفے کے بعد انشاءاللہ جلد حاضر ہوں گے۔ ناظرین، کرنول شریف 52 اولیاء کا مسکن کہلاتا ہے جس میں شاہ لطیف شاہ لاؤبالی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ کو منفرد مقام حاصل ہے۔ یہ ایسی بارگاہ ہے جہاں سے ہر خاص و عام فیض پاتا ہے۔ آئیے کیا کرامتیں ہیں حضرت کی، یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ آج سے 400 سال قبل ہمارے اس علاقے میں کرنول میں اللہ کے ایک
मुक़र्रब बंदे तशरीफ़ लाए जिनका नाम नामी इसमें गिरामी है, हज़रत से शाह अब्दुल लतीफ़ क़ादरी लाउबाली क़द्दसल्लाहु तआला सिर्रुल अज़ीज़। यहाँ आपने अल्लाह के बंदों को अल्लाह से जोड़ने का काम अंजाम देना शुरू किया और ताहयात ये काम अंजाम देते रहे। आप अल्लाह ताला पर तवक्कुल और अल्लाह ताला पर भरोसा करने की मंजिल में मर्तबा कमाल पर फाइज थे। सुनाचे आपके हालत मुबारक में ये बात लिखी हुई मिलती है, रिकॉर्ड की गई है कि आपके पास एक ऐसा कशकुल मुबारक था जो हज़रत सैयदना खिज़र अलैहिस्सलाम ने आपको तोहफे में पेश किया था। उसकी ख़ुसूसियत ये थी कि उस पर कपड़ा डालकर उसमें से खाना निकालकर जितने लोगों को चाहे तकसीम किया जाता और वो खाना ख़त्म ना होता। आपको अल्लाह ताला पर भरोसा करने के सिले में ये गैबी तोहफ़ा मिला था। एक ऐसी अंगूठी भी आपके पास थी कि 40 मुवक्किल उस अंगूठी के ताबे थे, लेकिन आपने उसको अपने पास रखना खिलाफ तवक्कुल समझा और ऐसी नादिर रोज़गार नायाब ज़माना अंगूठी को कुएं में डाल दिया और इरशाद फरमाया कि फ़कीर को खुदा पर भरोसा रखना चाहिए, ऐसी चीज़ों पर भरोसा नहीं रखना चाहिए। आप करनूल को तशरीफ़ लाने के बाद आपके ज़रिए करामत का ज़ुहूर हुआ था जो बहुत मशहूर है और आज तक भी उसके चर्चे ज़बानों पर है कि यहाँ के विजयनगर एम्पायर के आखिरी राजा गोपाल की लड़की सांप के डसने से फौत हो गई थी, जिसको आपने बहुक्म इलाही ज़िंदा किया और आपकी करामत से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने राजा की एक लौती लड़की को ज़िंदा कर दिया। उसके नतीजे में खुद राजा और रियाया की बहुत बड़ी तादाद आपके हल्क़े इरादत में शामिल हुए और उसके बाद इस इलाक़े में मुसलमानों को बड़ी इज़्ज़त और वक़ार की नज़र से देखा जाने लगा और सिलसिले क़ादरी आलिया का फैज़ भी जारी हुआ। उस मौके पर आपने सांपों के राजा से अहद लिया था कि आपके मुतअल्लिक़ीन आपके वाबस्तगान को कोई सांप कभी ना डसे। चुनांचे आज तक भी ये बात तजुर्बा से देखने में आई है कि आपके औलाद को, आपके सिलसिले आलिया के वाबस्तगान को कभी कोई सांप डसता नहीं है। सिर्फ इतना ही नहीं है बल्कि 400 साल से एक ज़िंदा करामत भी जारी है, वो ये है कि सरकार लाउबाली क़द्दसल्लाहु तआला सिर्रुल अज़ीज़ के आस्ताने अक़दस के सरहाने की दीवार से मुत्तसिल रेती पड़ी रहती है। उस रेती की ख़ुसूसियत ये है कि अगर किसी मकाम पर सांप निकले तो उस मकाम पर ले जाकर वो रेती डाली जाती है। जिस मकान या जिस इमारत में सांप नज़र आए वहाँ 3 जानिब से वो रेती डाली जाती है। उसका नतीजा होता है कि अगर सांप वहाँ मौजूद हो तो फ़ौरन चला जाता है और अगर मौजूद ना रहे तो फिर कभी दूसरा सांप वहाँ नहीं आता। सरकार लाउबाली क़द्दस सिर्रहू ने जिंदगी में सिर्फ एक खुशनसीब इंसान को खिलाफत दी है, जिनका नाम नामी इसमें गिरामी सैयदना व मुर्शिदना हज़रत शेख अली सूफ़ी रहमतुल्लाह अलैह है। विसाल मुबारक से कुछ दिन पहले आपने अपने बड़े साहिबजादे हज़रत सैयद शाह अब्दुल्लाह अब्दाल क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह को खिलाफत अता करने के लिए महफिल आरास्ता की। महफिल में शेख अली सूफ़ी रहमतुल्लाह अलैह को हुक्म दिया कि अपने हाथ से साहिबजादे बुलंद इकबाल को हिरक़े खिलाफत अता करें। साहिबजादे ग्रामी ने बसद इश्तियाक अर्ज किया कि आपके हाथ से सरफराजी की तमन्ना है। आपने फरमाया शेख अली का हाथ मेरा हाथ है, मशीयत इलाही में यही है कि तुमको शेख अली के हाथ से खिरका मिले। साहिबजादा वाला शान ने फिर वही मारूजा पेश किया। आपने फरमाया ये मकाम इश्क है, खाला या चची का घर नहीं। फिर आप अंदर तशरीफ ले गए। महफिल बर्खास्त हो गई। आपके विसाल मुबारक के बाद आपकी जियारत के दिन हज़रत अब्दुल्लाह अब्दाल क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत शेख अली सूफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के हाथ से अपने वालिद माजिद की खिलाफत का खिरका हासिल किया। बचपन से हम जो है हज़रत की बारगाह को ज़ियारत के लिए आया करते हैं। ये बड़े बाकमाल बुज़ुर्ग हैं, यहाँ के ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान भर से और गैर ममालिक से भी लोग यहाँ आकर जो है हज़रत की ज़ियारत के लिए आते हैं और फैज़याब होकर जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो रेती रखी गई है इधर, एक पुराने ज़माने से इसका रिवाज ये है कि ये रेती आपके घर में अगर से सांप या बिच्छू कुछ भी निकले, ये रेती अगर से उस जगह डाल दी जाए तो वो सांप या बिच्छू जो भी जानवर हो वो रेती पार कर कर नहीं जाएगा, वो ये वहीं पर रह जाएगा। आज भी ये फैज़ जारी है। तो कई लोग हमारे दादा परदादा के ज़माने से यहाँ पर हम इसी दरगाह के मुतक़िद लोगों में से हैं और यहाँ आकर जो है फैज़याब होते हैं। न सिर्फ मुसलमान बल्कि हर मज़हब और मिल्लत के लोग यहाँ पर आकर फैज़याब होते हैं। सईदुल अब्दाल हज़रत सैयदना सैयद शाह अब्दुल लतीफ़ लाउबाली रहमतुल्लाह अलैह का आस्ताना अक़दस शहर कर्नूल में ज़ियारतगाह ख़ास व आम है, जहाँ से बिला लिहाज मज़हब व मिल्लत हर मज़हब के लोग फैज़ हासिल करते हैं। तमाम खल्क़ खुदा फ़ायदा उठाती है। बारगाह आलिया के सजादा नशीन सैयद शाह अब्दुल्लाह हुसैन बादशाह क़ादरी हैदरी अलमारूफ हज़रत हुसैनी पीर साहब क़िबला दामत बरकातहुम
اس وقت منصب پر فائز ہیں۔ بارگاہ عالیہ کے جملہ معاملات براہ راست آپ کی نگرانی میں اور آپ کی اجازت سے انجام پاتے ہیں۔ میں حیدرآباد سے آیا ہوں اور ہم جو ہے ہر سال آتے ہیں بارگاہ میں اور بہت فیض پہنچتا ہے۔ یہ لطیف علی بابا درگاہ بہت کرنے میں بہت زور چلتا ہے، ہمیں کم سے کم بولتے 500 سال سے دیکھتے ہیں، ہمیں معلوم کر لیتے ہیں۔ اس کے ساتھ میں بہت لوگ آتے ہیں، عرصہ کی طرف بہت لوگ اچھا چلتا ہے۔ زائرین دور دور سے حضرت کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں اور اس کے علاوہ اپنی منتیں مرادیں پاتے ہیں۔ لیتے ہیں ایک مختصر سا وقفہ، انشاءاللہ جلد حاضر ہوں گے۔ وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔ لاؤبالی سرکار کی بارگاہ میں ہم اس وقت موجود ہیں، جو کرنول کی ایک منفرد اور مشہور بارگاہ ہے۔ ناظرین، کیا اہمیت ہے یہاں کی اور کس طرح تعلیمی سرگرمیاں انجام دی جا رہی ہیں اور زائرین کا کیا کہنا ہے، آئیے جانتے ہیں۔ سرکار لاؤبالی قدس سرہ نے اپنے صاحبزادگان کے نام ایک وصیت نامہ لکھا۔ وصیت نامہ اور خلافت نامہ میں یہ تجاویز تحریر تھی: میں تجھے پہلے تقوی کی وصیت کرتا ہوں۔ میں تجھے ہر وقت اور ہر دن خشیت الہی کی وصیت کرتا ہوں۔ میں تجھے وصیت کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ، اس کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، تمام مشائقین، سب لوگوں اور اپنے والدین کے حقوق کی حفاظت کر، کیونکہ یہ تجھ پر فرض ہے۔ حضرت سید شاہ عبداللہ حسین بادشاہ قادری ثالث دامت برکاتہم بارگاہ لاؤبالی کے 10ویں اور موجودہ سجادہ نشین ہیں۔ بیت و خلافت والد ماجد سے حاصل ہے۔ مذہبی تعلیم خاندان کے دستور کے مطابق گھر پر والد ماجد سے حاصل کی۔ دنیاوی تعلیم کی بھی اعلیٰ درجے تک تکمیل کی۔ ایس وی یونیورسٹی تروپتی سے ایم اے کیا۔ اسلامیہ عربی کالج کرنول میں پرنسپل کے جلیل القدر عہدے پر فائز رہے۔ شہر میں علمی و اخلاقی قدروں کی بنیاد پر اقبت کی نظروں سے دیکھے جاتے ہیں۔ ہر جمعرات کو بادی شاہ حلقہ ذکر منعقد ہوتا ہے۔ حلقہ ذکر و خانقاہی خدمات میں ہر اتوار کو مغرب تا عشاء ہفتہ واری اجتماع منعقد ہوتا ہے۔ اہم موقعوں پر جلسے منعقد کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ درگاہ شریف میں فیضان لطیف کے نام سے ہمہ وقتی مدرسہ چل رہا ہے، جس میں حفظ و ناظرہ میں تجوید و قرات اور ابتدائی تعلیم اردو اور انگریزی کا نظم ہے۔ ہم سید شجاعت قادری 3 سال سے مدرسے میں پڑھ رہا ہوں، اچھی تعلیمیں دے رہی ہیں، 8 مپارہ پڑھ رہا ہوں۔ 3 سال سے پڑھ رہا ہوں، اچھی تعلیم دیتے ہیں، میں 6 مپارہ حفظ کر رہا ہوں۔ بہت اچھا پڑھاتے ہیں، تعلیم بھی اچھی دیتے ہیں، ادھر کھانے کا بھی انتظام ہوتا ہے دوپہر میں، ادھر نابینا سب ہے انہوں اچھا پڑھاتے ہیں۔ صبح میں ہوتا سبق سناتے ہیں، 11:30 تک سبق کا پارہ سناتے ہیں، 3:30 تک آمختہ سناتے ہیں۔ اس کے بعد ہمیں مغرب میں چلتا مدرسہ فجر میں چلتا۔ لڑکیوں کے لیے ایک مستقل شعبہ کام کر رہا ہے۔ تقریباً 6-7 سال سے تعلیم دے رہی ہوں۔ یہاں پر بہت ہی اچھی طرح سے تعلیم دی جاتی ہے اور بچوں کو بہت ہی تمام اخلاق و قواعد سکھائے جاتے ہیں۔ سائنس، سوشل اور تمام آل سبجیکٹس یہاں پر دیے جاتے ہیں۔ تعام کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے۔ یہاں پر مجھے پڑھا کر بہت خوشی محسوس ہوتی ہے۔ اچھا پڑھا رہے، تعلیم کے مطلب ہے، انگلش پڑھا رہے، اردو پڑھا رہے، قرآن شریف سکھا رہے، حفظ بھی کرا رہے، سب کرا رہے، کھانا کھلا رہے۔ 2 سال سے پڑھ رہا ہوں میں یہاں تعلیم۔ ہمہ وقتی مدرسے کے علاوہ صباحیہ و مسائیہ مدرسہ بھی چل رہا ہے، جس میں طلبہ و طالبات کو ناظر قرآن مجید کے ساتھ تجوید، ضروری مسائل اور دعائیں وغیرہ سکھائی جاتی ہیں۔ رجب کے مہینے میں حضرت سید شاہ لطیف بادشاہ قادری حیدری قدس سرہ کے عرس شریف کے موقع پر تصوف کے عنوان پر سیمینار منعقد ہوتا ہے، جس میں اہل علم مقالے سناتے ہیں۔ آپ کے فرزندان میں قابل ذکر حافظ مولانا سید ہاشم عارف بادشاہ قادری حیدری، سید مدثر معیز بادشاہ قادری اور سید محمد رضوان بادشاہ قادری ہیں۔ آپ کے برادر زادگان سید رضا مصطفیٰ قادری رئیس پاشا، سید راشد القادری راشد پاشا اور سید تجمل حسین قادری توصیف پاشا ہیں۔ ہر سال ذی الحجہ کی 7، 8 اور 9 تاریخ کو بڑے اہتمام سے اور بہت ہی عقیدت و احترام کے ساتھ سرکار لاؤبالی قدس سرہ کا عرس شریف منعقد ہوتا ہے۔ 7 ذی الحجہ کو بعد نماز فجر غسل شریف کی رسم انجام پاتی ہے۔ بعد عصر حلقہ ذکر ہوتا ہے۔ رات 10 بجے حضرت سجادہ نشین کے مکان سے صندل شریف کا جلوس برآمد ہوتا ہے، جو گشت کرتا ہوا درگاہ شریف پہنچتا ہے۔ اس جلوس میں فقراء کی جماعتیں بھی حاضر رہتی ہیں۔ حضرت سجادہ نشین کے ہاتھ سے صندل شریف کی پیشکشی کے بعد سلام، فاتحہ و دعا ہوتی ہے۔ پھر عظیم الشان پیمانے پر جلسہ سیرت اولیاء کا انعقاد عمل میں آتا ہے۔ ہمارے سرکار سیدنا شاہ عبداللطیف لاؤبالی رحمۃ اللہ علیہ جو کرنول کو تشریف لائے، آپ کے مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی تھا کہ علم کو عام کیا جائے۔ یہ مشن انہوں نے شروع کیا تھا
وہ مشن آج 400 سال سے ہمارے ہاں جاری ہے. باضابطہ ہمارے ہاں خطبہ حضرات پائے جاتے ہیں، تقریروں کا سلسلہ جاری ہے. درگاہ کے تحت، ہماری خانقاہ کے تحت ایک مدرسہ بھی چلایا جا رہا ہے، مدرسہ فیضان لطیف. اس میں 200 سے زائد طلباء اور طالبات علم حاصل کر رہے ہیں. یہاں صرف دینی علم ہی نہیں دیا جاتا، ساتھ میں دنیاوی علم کا بھی یہاں بندوبست کیا گیا ہے. باضابطہ بچوں کو میٹرک وغیرہ کے امتحانات بھی لکھوائے جا رہے ہیں. ہمارا پلان ہے کہ بچوں کو زیادہ سے زیادہ عوام تک اور خصوصیت کے ساتھ غریب پسماندہ قوموں کو علم کی زیور سے آراستہ کیا جائے. جو اسکول وغیرہ کی فیس ادا کر کے نہیں پڑھ سکتے، ان بچوں کو ہم اپنے ہاں لاتے ہیں. باضابطہ ان کو قرآن و حدیث کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم، انگریزی، میتھس وغیرہ کی بھی تعلیم دیتے ہیں، تاکہ وہ بچے آگے چل کر معاشرے پر بوجھ نہ بنے، بلکہ معاشرے کی ذمہ داریاں اپنے قدموں سے اٹھا سکیں، اپنے قدموں پر وہ کھڑے ہو سکیں. یہ حضرت عبداللطیف لاؤبالی کا مشن تھا. آج ہم اس کو جاری رکھے ہوئے ہیں. ہم دعا کرتے ہیں کہ مشن اسی طرح آگے بڑھتے رہے. اس کے علاوہ ہم دل کی گہرائیوں کے ساتھ ETV اردو کا، ان کے تمام عملے کا اور اس کی پوری ٹیم کا خصوصی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے وقت نکالا اور ہمارے لیے وقت عطا فرمایا ہے. آپ نے جانا کہ کرنول کی اہم بارگاہوں میں سے ایک حضرت شاہ لطیف شاہ لاؤبالی رحمۃ اللہ علیہ کی تاریخی اہمیت کیا ہے، کس طرح آپ نے لوگوں کی خدمت کی، عام انسانوں کو ایک دوسرے سے جوڑا، اور وہ جو پیغام اسلام کا ہے، محبت، اخوت، اس کو عام کیا. اس مرتبہ بارگاہ عقیدت میں اپنے میزبان سید کاظم شرفی اور ہماری بارگاہ عقیدت کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اگلی مرتبہ کسی اور بارگاہ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.